मेरी आमदनी बहुत कम थी, इसलिए मेरी बीवी हर 15 दिन बाद अपने और मेरे मैले कपड़े उठाकर अपनी माँ के घर धोने चली जाती और मुझे कहती, अगर यहाँ वॉशिंग मशीन लगाकर कपड़े धोंगी तो बिजली का बिल बहुत ज्यादा आएगा। मैं बहुत खुश होता कि बीवी मेरा बहुत एहसास करती है, और जब पूरे 3 दिन बाद वो वापस आती तो मेरे लिए एक तोहफा भी लाती और कहती कि ये मेरी सास ने मेरे लिए भेजा है। इस बार भी बीवी मेरे के कपड़े धोने गई तो मैंने उसी रात उसे सरप्राइज देने का सोचा और फौरन उसके मेके चला गया, मगर जूं ही अंदर कदम रखा तो मेरी बीवी पर नजर पड़ते ही मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि वो तो मेरा नाम फारूक है, मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था और उसी गुर्बत की वजह से हमारे घर में हर वक्त लड़ाई झगड़े हुआ करते थे। मेरी माँ हमें छोड़कर चली गई थी। ये तब की बात है जब मैं 10 साल का था। तब एक दिन मैं स्कूल से वापस आया तो मेरे बाप ने सारा घर सर पर उठा रखा था। उनका कहना था कि मेरी माँ अपने किसी अमीर आशिक के साथ भाग गई है, और एक खत जो अम्मा जाते वक्त हमारे लिए लिख कर गई थी, अब्बा उसे पढ़ पढ़ कर पूरे खानदान को सुना रहे थे, साथ ही माँ को गालियां भी निकाल रहे थे। मेरे दिल में भी माँ को लेकर शिकवे शिकायत भर गई थी। दौलत के पीछे कैसे मुझे और भाई को छोड़कर जा सकती हैं। कुछ दिनों बाद मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली थी। मैंने नई माँ को पूरे दिल से अपनाया था, मगर उन्होंने कभी भी मुझे औलाद की तरह नहीं समझा। मेरा बड़ा भाई भी उनका दीवाना था और गैर मामूली तौर पर वो मेरे बड़े भाई के साथ बहुत अच्छी थी। इस बात का इल्म मुझे बाद में जाकर हुआ। मेरे बड़े भाई के रोब में सब आ जाते थे। वो अब्बा की तरह बहुत जल्द गुस्से में आ जाते थे, इसलिए उनकी घर में हर बात मानी जाती थी। सौतेली माँ ने शायद बहुत सोच समझकर उनको अपनी तरफ किया था। बड़ा भाई हर वक्त उनके ही गुण गाता रहता था। इसी तरह वक्त गुजरता गया और हम भाई जवान हो गए, और मेरे भाई ने सौतेली माँ के कहने पर ही उनकी पसंद की लड़की से शादी भी की। मुझे लगा शायद भाभी मुझे समझेंगी, मगर मैं गलत था। मेरी भाभी तो एक नंबर की नकचिड़ी थी। भाई के साथ भी उनका रवैया लिया दिया सा था। हालांकि वो उनके शोहर थे। वजह शायद यही थी कि भाभी एक अमीर कबीर खानदान से ताल्लुक रखती थी। मेरी भाभी के जहेज में उनके बाप ने एक बंगला भी उनके नाम पर किया था। उनका रवैया घर में शायद इसलिए बुरा था कि भाई कभी न कभी तो मजबूर होकर उनके साथ बंगले में रहने चले जाएंगे, मगर मेरी सौतेली माँ के होते हुए ये काम थोड़ा मुश्किल था। लेकिन भाभी भी किसी से कम नहीं थी। आखिरकार उन्होंने भाई को किसी न किसी तरह अपने साथ जाने के लिए आमादा कर ही लिया था, और भाई घर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए भाभी के साथ चले गए। मेरी सौतेली माँ तो तिल मिलाकर ही रह गई थी। अब उनकी सारी तवज्जो मुझ पर थी। चंद दिनों बाद उन्होंने मेरे लिए भी एक रिश्ता ढूंढ निकाला, और मैं जो भाई की हालत पहले ही देख चुका था, मुझे भी यही लग रहा था कि शादी के बाद मेरी बीवी भी मेरा जन मुरीदों वाला हाल करेगी जैसे भाई का हुआ था। सौतेली माँ मेरे लिए 2 रिश्ते लेकर आई और मैंने दोनों से इनकार कर दिया। फिर तीसरे रिश्ते पर मेरा बाप खुद मेरे पास आ गया। उन्होंने मुझे हुक्म दिया, तुम उस लड़की से लाजमी तौर पर शादी कर लो, वरना मैं तुम्हें अपना बेटा नहीं मानूंगा। मेरे वालिद साहब के अलावा इस दुनिया में मेरा कोई दूसरा सहारा नहीं था। अगर वो भी मुझे घर से निकाल देंगे तो मैं सिर्फ दर बदर की ठोकरें खाने के लिए ही रह जाऊंगा। मैं ये शादी करना तो नहीं चाहता था, मगर मजबूरन मुझे ये शादी करनी पड़ी। लेकिन शायद मेरी किस्मत अच्छी थी, ये रिश्ता मेरे लिए दुनिया का सबसे हसीन रिश्ता बन गया था। मेरी बीवी मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी। मैंने उसे समझा दिया था कि मेरी आमदनी ज्यादा नहीं है, मेरी सारी जिंदगी घर की लड़ाई झगड़ों में गुजरी है। मेरी माँ भी गुर्बत की वजह से हमें छोड़ गई थी। मेरी जितनी आमदनी है तुम्हें उसी में ही गुजारा करना होगा। खैर मेरी बीवी बहुत समझदार थी। उसने मुझसे कोई फरमाइश नहीं की थी, बल्कि मुझे तो ऐसे लगने लगा था जैसे उसके आने के बाद मेरी जिंदगी संवर गई हो। कुछ दिन बाद मेरी बीवी ने मेरे और अपने मैले कपड़े एक शॉपर में डाले और मुझे कहा कि मैं ये कपड़े अपनी माँ के घर जाकर धो के आऊंगी। यहाँ वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो बिजली का बिल ज्यादा आएगा। मेरे भाई अच्छा खासा कमाते हैं, वहाँ वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं बहुत खुश होता कि मेरी बीवी मुझसे कितनी मोहब्बत करती है, और जब पूरे 3 दिन के बाद वो वापस आती तो मेरे लिए एक तोहफा लेकर आती। जब ये बात मैं अपने दोस्तों को बताता तो मेरे सब दोस्त बहुत हैरान होते
وہ کہتے کہ ہم اپنی بیویوں کے لیے تحفے لے کر جاتے ہیں مگر بدلے میں ان کو اپنی بیوی کی طرف سے کبھی کوئی تحفہ نہیں ملا۔ میں یہ سب سن کر خود کو اور بھی خوش قسمت گمان کرتا۔ اس بار میری بیوی کپڑے دھونے کے لیے میکے جانے لگی تو میں نے اسے منع کر دیا اور کہا کہ ہر بار یوں جانا اچھی بات نہیں ہے، تم اس بار گھر میں واشنگ مشین لگا لو، پھر اگلی دفعہ اپنی ماں کے گھر سے کپڑے دھو آنا۔ مگر میری بیوی نے انکار کر دیا اور کہا کہ آپ کیوں ٹینشن لیتے ہیں، آپ بالکل بے فکر ہو جائیں، میرے گھر والے کبھی بھی آپ کو اس بات کا تانا نہیں دیں گے۔ بیوی کی بات سن کر میں مطمئن ہو گیا تھا۔ اب تو میں اپنی کم آمدنی میں سے بھی پیسے بچانے لگا تھا اور میں نے کافی سارے پیسے اکٹھے بھی کر لیے تھے۔ میں نے بھی اسی رات اپنی بیوی کو سرپرائز دینے کا سوچا اور فوراً اپنے سسرال چلا گیا، مگر جیسے ہی ان کے گھر کے اندر قدم رکھا تو بیوی پر نظر پڑتے ہی میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ میری بیوی کے ساتھ چادر میں لپٹی بوڑھی عورت اپنے ہاتھوں میں میری قمیض تھامے منہ کے پاس لے جا کر شاید اسے سونگھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں پر شاید کوئی بیماری لگی ہوئی تھی۔ چہرے کے ایک سائڈ پر میری نظر پڑی تو وہاں بھی عجیب سے زخم تھے۔ مجھے یہ نظارہ دیکھ کر جھٹکا لگا تھا کیونکہ میری بیوی تو میرے میلے کپڑے دھونے کے لیے یہاں لے آتی تھی، پھر یہ عورت کے ہاتھ میں میری قمیض کیوں دے رکھی تھی؟ اچانک میری بیوی نے مجھے ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں دیکھا تو تیزی سے اٹھ کھڑی ہو گئی۔ اس کے ساتھ وہ بوڑھی عورت بھی تیر کی طرح تیزی سے اٹھی اور میری قمیض وہیں رکھ کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ میں حیران و پریشان اپنی بیوی سے سوال کرنے لگا کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے، یہ کون تھی؟ مگر میری بیوی نے اس عورت کو محلے کی بوڑھی عورت بتا کر بات کو گول مول کر دیا اور مجھے کہا وہ عورت کپڑا بیچتی ہے اس لیے آپ کے کپڑے چیک کر رہی تھی، مگر مجھے اس کی بات کا یقین نہ آیا۔ میں نے اس عورت کا پورا چہرہ تو نہیں دیکھا تھا، جیسے میں پہلے بھی اس عورت کو جانتا ہوں، لیکن اس دن بجائے 3 دن میکے رہنے کے میری بیوی ایک ہی دن میں میرے ساتھ لوٹ آئی اور کوئی تحفہ بھی نہ خریدا۔ مجھے اس بات نے بھی حیران کیا تھا۔ دوسرے ہی دن رشتے والی خالہ ہمارے گھر میں آئی ہوئی تھی۔ میری آفس سے چھٹی تھی، میں کچھ دیر کے لیے باہر چلا گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد جب واپس آیا تو گھر میں ہنگامہ مچا ہوا تھا۔ میری سوتیلی ماں نے میری بیوی کو کئی تھپڑ مارے تھے، اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور وہ فرش پر بیٹھی مسلسل رو رہی تھی۔ میں نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے اٹھایا۔ فاروق، اس عورت کو ابھی کے ابھی میرے گھر سے نکالو۔ مگر معاملہ کیا ہے؟ میں نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا تھا۔ یہ وہ لڑکی ہی نہیں ہے جس سے میں نے تمہاری شادی کروانے کا فیصلہ کیا تھا، یہ تو کوئی کنگال گھرانے کی لڑکی ہے، جہیز میں بھی آرٹیفیشل زیورات لائی ہے جس کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی باتوں پر میں حیران ہوا تھا۔ اگر یہ وہ لڑکی نہیں تھی جس سے میری شادی ہونے والی تھی تو پھر یہ لڑکی کون تھی؟ میں نے حیرت سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا جو اس وقت صرف رو رہی تھی۔ اسی وقت رشتے کروانے والی خالہ کمرے سے نکل آئیں اور میری سوتیلی ماں کو کہنے لگی، ارے اس بیچاری کا کوئی قصور نہیں ہے، سارا قصور تو تمہارے شوہر کا ہے، اسی نے یہ شادی کروائی ہے۔ ایک اور دھماکہ میرے سر پر ہوا تھا۔ میں حیران رہ گیا تھا۔ ماں کہنے لگی، اسے تو میں بعد میں دیکھوں گی، پہلے میں اس منحوس کو تو گھر سے نکال دوں۔ انہوں نے میری بیوی کو کھینچ کر باہر نکالنا چاہا تو میں جھٹ سے درمیان میں آ گیا۔ ماں، آپ رک جائیں، جب تک ابا ساری بات کلیئر نہیں کر دیتے تب تک آپ میری بیوی کو یوں بلا وجہ گھر سے باہر نہیں نکال سکتی۔ میری حمایت پر میری بیوی کھل اٹھی تھی اور سوتیلی ماں ایک بار پھر تل ملا کر رہ گئیں۔ رات کو میرا باپ آیا تو کھانا کھاتے ہی میری سوتیلی ماں ان کے سر پر جا کھڑی ہوئی، ان سے وجہ پوچھی۔ میرے بابا نے انہیں جواب دینے کی بجائے میری طرف دیکھا اور کہا، فاروق، تم کبھی بھی اپنی بیوی کو مت چھوڑنا، وہ تمہارے لیے ایک بہترین ہم سفر ثابت ہوگی۔ خیر یہ بات تو میں پہلے ہی جان گیا تھا کہ میری بیوی بہت اچھی ہے۔ اچانک میری سوتیلی ماں بولی، میں نے فاروق کے لیے ایک امیر اور اچھی لڑکی منتخب کی ہے اور آپ اس لڑکی سے اس کی شادی کروا دیں۔ میری سوتیلی ماں چیخ اٹھی تھی۔ اس بار میرے باپ نے میری ماں کو جواب دیا اور کہا کہ میں جانتا ہوں تم نے اس کے لیے ایک امیر لڑکی کا انتخاب کیا تھا، لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ میرے بڑے بیٹے کی طرح میرا دوسرا بیٹا بھی مجھے چھوڑ کر چلا جائے، اس لیے تو میں نے اپنے بیٹے کی شادی اپنے ایک دوست کی بیٹی سے کروا دی ہے۔ یہ سن کر مجھے کچھ سکون ملا تھا۔ میرے باپ نے مجھے تو اپنے کمرے میں جانے کا بول دیا، لیکن ان دونوں کے درمیان کافی دیر تک جھگڑا چلتا رہا۔
कमरे में आने के बाद मैंने एक बार फिर अपनी बीवी से उस बूढ़ी औरत और अपनी कमीज के बारे में असल वजह जानने की कोशिश की, मगर हर बार की तरह इस बार भी उसने वही वजह बयान की। मैं खामोश हो गया। मुझे ऐसा लग रहा था कि असल वजह कुछ और है और मैंने उस औरत को पहले कहीं देखा है। जैसे ही मेरी बीवी सो गई, मैंने उसके सामान में कोई ऐसी चीज ढूंढने की कोशिश की जिससे मुझे उस औरत के बारे में पता चल सके, लेकिन अफसोस, मुझे उसके सामान में कुछ ऐसा नहीं मिला था, बल्कि अलमारी में रखे अपने पैसों को देखकर मुझे शदीद हैरत का झटका लगा था। ये पैसे मैंने अपनी जॉब में और टाइम लगाकर कमाए थे और सोचा था कि इन पैसों से मैं अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस करूंगा, लेकिन उन पैसों को हाथ में लेते ही मुझे ऐसा लगा जैसे उनमें से कुछ पैसे गायब हैं, और वाकई पैसों की गिनती करने के बाद मुझे मालूम हुआ कि उनमें से काफी पैसे गायब थे। मुझे अपनी मेहनत से पाई पाई जोड़े पैसों के यूं गायब हो जाने पर सदमा लग गया था। आखिर वो पैसे कहाँ गए? मेरी सौतेली माँ को इन पैसों की भिनक ही नहीं थी। मेरे बाप की फितरत में चोरी नहीं थी। उन्हें कुछ चाहिए होता था तो वो मुझसे मांग लेते थे। भाई भाभी तो पहले ही घर छोड़कर जा चुके थे, लिहाजा उस वक्त शक के दायरे में सिर्फ मेरी बीवी थी। क्या मेरी सौतेली माँ की बातें सच थीं? गरीब घराने से होने के बायस अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए वो मुझसे पैसे मांगने की बजाय चोरी करने लगी थी। मुझे बहुत अफसोस हुआ था। मैं गुस्से में अपने कमरे से निकला तो अचानक अब्बा के कमरे से आती आवाजों पर मेरे कदम वहीं रुक गए थे। मेरी सौतेली माँ मेरे बाप से बोल रही थी, अगर आपने फारूक की बीवी को घर से ना निकाला तो मैं आपका राज खोल दूंगी। उनकी बातें सुनकर मैं दोबारा हैरान रह गया था। एक ही दिन में मुझे इतने धचके लगे थे कि अब मेरा खामोशी अख्तियार करना मुझे बेवकूफी लग रहा था। इसलिए उन दोनों की बातों के दरमियान आज पहली बार मैं बिना दरवाजे पर दस्तक दिए अंदर दाखिल हो गया। मुझे देखते ही वो दोनों अपनी जगह से उठ खड़े हुए। मेरे बाबा ने मुझे अपने कमरे में जाने का बोल दिया, लेकिन मैं सुबह से नई नई बातें सुन सुन कर थक गया था, इसलिए मैंने अपनी सौतेली माँ की तरफ देखा। आप अभी किसी राज से पर्दा उठाने की बात कर रही थी, मुझे वो राज बताइए। फारूक, तुम अपने कमरे में जाओ, हम तुम्हें बाद में सब कुछ बता देंगे। मेरे बाप ने दोबारा मुझे अपने कमरे में जाने का बोला, लेकिन मैंने भी किसी की बात पर कान नहीं धरे। मैंने एक बार फिर अपनी सौतेली माँ की तरफ देखा और बोला, अगर आपने मुझे वो राज ना बताया तो मैं अपनी बीवी को कभी भी नहीं छोड़ूंगा। मेरी इस बात ने उन्हें सोचने पर मजबूर कर दिया था। वो मुझसे क्या चाहती हैं ये तो मैं सुबह ही समझ गया था। उनका मकसद था कि मैं अपनी बीवी को घर से निकाल कर उसे तलाक दे दूं। उसके बाद वो मेरी शादी किसी अमीर लड़की से करवा देंगी और फिर उन्हें जहेज के नाम पर काफी कुछ मिलेगा, जिस तरह बड़ी भाभी के जहेज में उन्हें काफी कुछ मिला था। ठीक है, मैं तुम्हें सब कुछ बता देती हूँ, लेकिन तुम भी वादा करो कि तुम ये राज सुनने के बाद अपनी बीवी को तलाक दे दोगे। वो जो वादा मुझसे लेना चाह रही थी उसने मुझे कश्मकश में डाल दिया था। मेरे बाप ने आगे बढ़कर मुझे कंधों से पकड़कर झिंझोड़ा और कहा, ऐसा कभी मत करना बेटा। अगर तुमने अपनी बीवी को छोड़ दिया तो ये तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती होगी, सबसे बड़ा गलत फैसला होगा और तुम सारी जिंदगी पछताओगे। जिस तरह मैं पछता रहा हूँ, वो मुझे ना जाने क्या समझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मेरी सौतेली माँ ने आगे बढ़कर मेरा रुख अपनी तरफ मोड़ा और कहा, तुम्हारा बाप एक इंतहाई घटिया इंसान है। तुम्हारी सकी माँ खुद से घर छोड़कर नहीं गई थी, बल्कि तुम्हारे बाप ने उन्हें धक्के मार मार कर इस घर से निकाला था और फिर सारे मोहल्ले के सामने ये ड्रामा किया कि तुम्हारी माँ किसी के साथ घर छोड़कर चली गई है। मेरी माँ ने जो इंकशाफ मुझ पर किया था उसने मेरे जमीनों आसमान हिलाकर रख दिए थे। मैं तो आज तक अपनी माँ को कसूरवार समझता आया था, लेकिन आज उनकी वजह से मेरी आंखों पर बंधी गलतफहमी की पट्टी खुल चुकी थी। मैंने गमजदा नजरों से अपने बाप की तरफ देखा था, जिन्होंने आज तक हम भाइयों से ये सच छुपाए रखा था। मेरे बाप ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया और फिर इल्तिजाया नजरों से मेरी तरफ देखा। बेटा, मुझे कभी गलत ना समझना। सच बात तो ये है कि तुम्हारी माँ गुर्बत की वजह से इस घर से नहीं गई थी, बल्कि वजह कुछ और थी
اور تمہاری ماں نے خود علیحدگی کا فیصلہ کیا تھا۔ میں اس کے اس فیصلے میں کبھی اس کا ساتھ نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن اس نے مجھے تم دونوں بھائیوں کی قسم دے کر مجبور کر دیا تھا۔ میں ایک بار پھر حیران رہ گیا تھا، آخر ایسی کیا مجبوری تھی ابو جس نے میری ماں کو اپنے بچوں اور شوہر سے علیحدگی کے لیے مجبور کر دیا؟ آخر انہوں نے ایسا فیصلہ کیوں کیا؟ میں نے اپنے باپ سے سوال کیا تو انہوں نے سر جھکا لیا۔ میں نہیں جانتا بیٹا، میں نے خود بھی اس سے کئی بار اس فیصلے کی وجہ پوچھنی چاہی تھی، لیکن اس نے کبھی کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا۔ ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ اگر میں اس سے اور تم دونوں بھائیوں سے پیار کرتا ہوں تو اسے چھوڑ دوں، اور یہی وہ راز ہے جس کو فاش کر کے تمہاری ستیلی ماں تمہارے اور تمہاری بیوی کے درمیان علیحدگی کروانا چاہتی ہے۔ لیکن بیٹا، تم نے کبھی بھی اپنی بیوی کو طلاق نہیں دینی۔ تمہاری یہ ستیلی ماں صرف پیسوں کی بھوکی ہے، اسے ہر طرف پیسہ ہی پیسہ نظر آتا ہے۔ انہوں نے کھا جانے والی نظروں سے میری ستیلی ماں کی طرف دیکھا تھا جو منہ بنائے بیٹھی تھی۔ ابا، ہماری سکی ماں کہاں ہے؟ میرے دل میں شدید خواہش جاگی تھی کہ میں جا کر اپنی ماں سے ملوں، لیکن یہاں بھی مجھے ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ میرے باپ نے افسوس سے سر ہلا دیا۔ مطلب صاف تھا، انہیں بھی نہیں معلوم تھا کہ میری ماں اس وقت کہاں ہے۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس دن کے بعد میں نے اپنی ماں کو ہر جگہ ڈھونڈا، لیکن وہ مجھے کہیں نہیں ملی۔ آخر کار 15 دن پورے ہوئے اور میری بیوی دوبارہ اپنی ماں کے گھر جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ ہر بار کی طرح اس بار پھر اس نے میرے اور اپنے کپڑے شاپر میں ڈال لیے تھے، لیکن اس بار میں نے خود اس کا پیچھا کیا۔ آخر وہ بوڑھی کون ہے؟ گاڑی اس کے میکے کے گھر سے 3 گھر آگے جا کر ایک کچے سے مکان کے سامنے رکی تھی۔ میری بیوی گاڑی سے نکلی اور اس گھر میں داخل ہو گئی۔ میں نے دروازے کے سوراخ سے جھانکا تو میری بیوی نے اسی عورت کے ہاتھوں میں میری قمیض دے دی۔ ایک دفعہ تو مجھے یہ جادو ٹونے کا چکر لگا تھا۔ میری بیوی نے چند نوٹ بھی نکال کر اس عورت کی طرف بڑھائے تھے۔ آخر میرا صبر جواب دے گیا۔ میری محنت کی کمائی میری بیوی میری آنکھوں کے سامنے لٹائی جا رہی تھی اور میں خاموش تماشائی بن کر دیکھوں، ایسا تو ممکن نہیں تھا۔ میں کھلے دروازے سے اندر چلا گیا۔ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر وہ دونوں گھبرا گئیں۔ ایک بار پھر شاید اس عورت کا بھاگنے کا ارادہ تھا، مگر میں نے اسے بھاگنے نہیں دیا۔ میں نے اس عورت کا چہرہ دیکھا تو میری جان نکل گئی تھی، کیونکہ یہ عورت کوئی اور نہیں بلکہ میری سکی ماں تھی۔ مجھے شدید جھٹکا لگا تھا۔ میں نے روتے ہوئے ماں سے پوچھا کہ آخر آپ نے ہمیں کیوں چھوڑا تھا؟ مجھے میرے باپ کی ساری باتیں یاد آ رہی تھی۔ میری ماں کہنے لگی، بیٹا میں بہت مجبور تھی۔ بیٹا، مجھے ایک بہت خطرناک بیماری ہو گئی تھی جو ہاتھ لگانے سے بھی پھیلتی تھی، اور تمہارے باپ کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میرا کسی مہنگے ہسپتال میں علاج کروا سکیں، اور میں طلاق کا دھبا خود پر نہیں لگوانا چاہتی تھی، لیکن میں تم لوگوں کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتی تھی۔ بس میری وجہ سے تم سب کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا، اس لیے میں تم سب کو چھوڑ کر اپنے باپ کے گھر آ گئی تھی۔ یہ گھر خالی پڑا ہوا تھا کیونکہ میرے ماں باپ فوت ہو گئے تھے۔ میں لوگوں سے بھیک مانگ مانگ کر اپنا علاج کرواتی رہی ہوں، اور پھر اتفاق سے تمہاری شادی میری پڑوسن کی بیٹی سے ہو گئی تھی۔ یہ سب بتا کر امی رو پڑی تھی۔ میری بیوی کہنے لگی، آپ شاید میرا پیچھا کرتے ہوئے اسی لیے آئے ہیں کہ میں بہانے سے آپ کے کپڑے اپنے ساتھ کیوں لاتی تھی۔ میں آپ کی قمیض آپ کی ماں کے لیے لاتی تھی۔ یہ کہتی ہیں کہ آپ کی قمیض سے انہیں آپ کی خوشبو آتی ہے، اور آپ کے لیے تحفہ بھی یہی بھیجتی تھی، لیکن میں جو آپ کے پیسے چرا کر لاتی تھی وہ ان کے علاج کے لیے ہوتے تھے۔ میری بیوی نے سارا سچ مجھے بتا دیا تھا، اور میں اپنی بیوی کے ساتھ اس بار اپنی ماں کو بھی گھر لے آیا تھا۔ ماں نے بہت منع کیا، مگر میں نے ان کی ایک نہ سنی۔ جتنا جینا ہے اب وہ ہمارے ساتھ جئیں گی۔ جب ان کا شوہر اور بیٹے موجود ہیں تو انہیں غیروں کا محتاج رہنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اس وقت شاید انہیں یہی صحیح لگا تھا، اور آج میں انہیں دوبارہ اپنے گھر لے آیا ہوں کیونکہ مجھے یہی صحیح لگا ہے۔ ماں کی خبر سن کر میرا بڑا بھائی بھی واپس آ گیا تھا، اور آج ہم مل کر اپنی ماں کا علاج کروا رہے ہیں۔ بس آپ سب سے دعا کی اپیل ہے۔